وعلیکم السلام خیریت سے ہیں آپ اچھا دیکھیں دو باتیں ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آ, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں منافقین کی ایک قابل ذکر تعداد موجود تھی یعنی جنگ احد میں رسول اکرم ایک ہزار کا لشکر لے کے نکلے ہیں جس میں سے تین سو منافقین جو تھے جن کا امیر عبداللہ بن ابی عبداللہ بن اوبے ابن سلول تھا وہ اپنے تین سو لوگوں کو لے کر واپس چلا گیا تھا اور قرآن مجید میں سورہ منافقون بھی موجود ہے سورہ توبہ میں بھی منافقین کا بہت زیادہ ذکر آیا ہوا ہے اور اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے میں منافقوں کی ایک اچھی خاصی تعداد موجود تھی اور پھر یہ تعداد میں بڑھتے بھی گئے ہیں جیسے جیسے مسلمانوں کی تعداد بڑھتی گئی ہے اسی طریقے سے منافقین کی تعداد بھی بڑھتی چلی گئی ہے لیکن حیرت کی بات یہ اور وہ سازشیں بھی کیا کرتے تھے وہ رسول خدا کے خلاف بھی سازشیں کر رہے تھے وہ اسلام کے خلاف بھی سازشیں کر رہے تھے وہ کفار کو کی مخبری بھی کیا کرتے تھے ان کو خبریں پہنچا دیا کرتے تھے اور بھی بہت سارے نگیٹو کام تھے جو وہ کیا کرتے تھے لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ ول و کی شہادت کے بعد آپ کو منافق نہیں ملتے منافق غائب ہو گئے ہیں بالکل وہ کہاں چلے گئے منافق خ... آ... پہلے خلیفہ کے دور میں آپ کو منافق نہیں مل رہے ہیں دوسرے خلیفہ کے دور میں آپ کو منافق نہیں ملتے تیسرے خلیفہ کے دور میں آپ کو منافق نہیں ملتے لیکن چوتھے نمبر کے اوپر جب علی علیہ السلام کی حکومت آتی ہے پھر منافقین ابھر کے سامنے آ جاتے ہیں پھر جنگیں شروع کر دیتے ہیں پھر اختلافات شروع کر دیتے ہیں تو یہ چیز جو ہے نا یہ یہ قابل غور بات ہے کہ وہ پہلے دوسرے تیسرے خلیفہ کے دور میں یہ منافقین کہاں چلے گئے تھے اس وقت یہ حکومتوں کے خلاف سازش کیوں نہیں کر رہے تھے ان خلیفوں کے خلاف کیوں سازش نہیں کی گئی ہے اس وقت مسلمانوں کے خلاف کیوں سازش نہیں کی گئی اتنی بڑی تعداد میں منافقین موجود تھے کہ اللہ تعالیٰ کو دو صورتیں ان کی مذمت میں نازل کرنی پڑی ہیں اور اس کے علاوہ بھی کئی مقامات پر منافقین کی مذمت آئی ہوئی ہے لیکن وہ سارے کے سارے غائب ہو جاتے یک دم غائب ہو جاتے یہ بڑا سوچنے کا سوال ہے ایسے لگتا ہے کہ جیسے انہی کی حکومت آ گئی ہے اب ان کی حکومت آ گئی ہے لہٰذا اب ان کو منافقت کرنے کی اور ان کو سازشیں کرنے کی اب ضرورت باقی نہیں رہی ہے باقی یہ رہ گیا کہ جی علی علیہ السلام کا ساتھ کس نے دیا کس نے نہیں دیا میں اس حوالے سے پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں ایک وائس نوٹ میں میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ علی علیہ السلام کی جن لوگوں نے بیعت کی تھی ان لوگوں نے علی علیہ السلام کو خلیفہ بلا فصل مان کے بیعت نہیں کی تھی انہوں نے علی علیہ السلام کو چوتھا خلیفہ مان کے بیعت کی تھی تو یعنی جو خلیفہ ہے بلا فصل مان کے بیعت کر ہے وہ تو پہلے جنہوں جنہوں نے جنہوں نے پہلے خلیفہ کے دور میں علی علیہ السلام کی بیعت کر لی تھی اور وہ اس وقت گنتی کے چند آدمی تھے گنتی کے چند آدمی تھے کہ جنہوں نے علی علیہ السلام کو خلیفہ ہے بلا فصل مانا یعنی ان تین خلفا کی بیعت نہیں کی تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ وہ ان کو خلیفہ نہیں مانتے تھے علی علیہ السلام کو خلیفہ مانتے تھے تو اب جن لوگوں نے علی علیہ السلام کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے ان لوگوں نے اسی طرح بیعت کی جس طرح پہلے دوسرے اور تیسرے خلیفہ کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی تو وہ تو شیعہ نہیں ہوئے وہ سب اہل سنت تھے مطلب آج کل کے موجودہ کی ٹرمینالوجی میں ہم انہیں اہل سنت کہتے ہیں یا عام مسلمان کہہ رہے تھے ان کو ہم مومن نہیں کہتے مومن صرف وہ ہیں جو ولایت علی کے قائل تھے اور ان کی تعداد بہت کم تھی کلیل تھی اتنی کہ انگلیوں پر گنی جا سکتی ہے وہ اتنی تعداد تھی لیکن پھر امام علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد ان میں تھوڑا سا اضافہ ہو گیا تھا امام علی علیہ السلام کی جو پانچ سالہ دور حکومت تھے اس میں جو آپ کی تبلیغات تھی اس میں کچھ اضافہ ہو گیا تھا کوفے میں بھی اکثریت جو ہے کوفے میں بھی اکثریت انہی کی تھی کوفے میں لوگ تو کہتے ہیں نا کہ کوفے میں شیعہ بہت تھے شیعہ کب تھے کوفے کو دارالخلاف علی علیہ السلام نے بنایا کیوں اس بات کے اوپر کبھی غور کیا آپ نے کہ علی علیہ السلام نے قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑا ہے مدینے سے ہجرت کی ہے کوفے آ گئے ہیں کوفے کو دارالخلافہ بنایا وجہ کیا تھی اس کی سب سے پہلے تو آپ کوفے شہر کی ہسٹری دیکھیں کوفہ شہر ہے کیا کوفہ شہر کس نے آباد کیا تھا یاد رکھیں کہ کوفہ شہر جو تھا وہ ایک کینٹ ایریا تھا چھاؤنی تھی وہ کس کی چھاونی تھی اور یہ حضرت عمر نے آباد کیا تھا اس کو حضرت عمر نے یہ چھاؤنی بنائی تھی یہ کینٹ ایریا بنایا تھا فوجوں کو لاکر یہاں پر ٹھہرایا تھا کہ یہاں بیٹھ کر وہ ایران کے اوپر حملہ کرنا چاہتے تھے ایران کے اوپر حملہ کرنے کے لیے جو لشکر بنایا جو لشکر بنایا تھا وہ سب نے آ کر کوفے میں مقام اب کوفہ جو تھا وہ چونکہ بہت گرین ایریا ہے یہاں پر دریا بہتے ہیں پانی ہے اس لیے یہاں پر جو نا خوشحالی تھی اور یہاں پر وافر مقدار میں خوراک اویلیبل تھی لہٰذا اس ایریے کو کینٹ ایریا بنایا گیا تھا چھاؤنی بنائی گئی تھی یہ چھاونی تھی خلیفہ دوم کی حضرت عمر نے اس کو چھاؤنی کے طور پہ بنایا تھا کس مقصد کے لیے کہ وہ ہم ایران کے اوپر حملہ کرنا چاہتے تھے تو حضرت عمر نے جب اس کو آباد کیا ہے تو یہاں پر سارے حضرت عمر کے حامی تھے سب حضرت عمر کے حامی یہاں پر رہتے تھے اچھا پھر جب علی علیہ السلام خلیفہ بنے ہیں تو چھوٹی امی نے حضرت عائشہ نے وہ علی علیہ السلام کے خلاف جو جنگ کی تو وہ کہاں آئی بسرہ آئی بسرہ آ کے انہوں نے لشکر بنایا اور انہوں نے کوفہ اپنا نمائندہ بھجوایا اور وہاں سے بھی بہت سارے لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا اس وقت کے کوفے کے حالات دیکھیں پھر علی علیہ السلام کو بھیج دو افراد بھیجنے پڑے کون کون امار ابن یاسر اور امام حسن علیہ السلام یہ دونوں کتنے اہم لوگ ہیں خود علی علیہ السلام کا بیٹا بڑا بیٹا اور امار ابن یاسر کٹر ترین شیعہ کٹر ترین ان سے زیادہ کٹر شیعہ کوئی بھی نہیں ہے ان دونوں کو اپنے کوفہ بھیجوایا تاکہ لوگوں کو کنونس کریں لوگوں کو بتائیں کہ وہ حضرت عائشہ کا ساتھ نہ دیں وہ علی علیہ السلام کا ساتھ دیں باوجود اس کے کہ اتنے اہم لوگ گئے وہاں پر جا کر ان کو کنونس کرنے کے لیے تبلیغ کرنے کے اکثریت کوفے والوں نے جو ہے نا وہ حضرت عائشہ کا ساتھ دیا اور حضرت عائشہ کے لشکر میں دو شہروں کے لوگ تھے بسرا اور کوفہ کے اب بسرا تو آپ کو نے فتح کر لیا تھا اور بسرہ اور کوفہ قریب قریب ہے آپس میں نزدیک نزدیک دونوں شہر ہیں آج کل جو ہے نا چند گھنٹے کی ڈرائیو پر یہ ہوتے تین چار گھنٹے کی شاید ڈرائیو ہے اس کے دوران تو علی علیہ السلام نے کوفے میں آ کر اپنا دار اور خلافہ کیوں بنایا اس کی جو سب سے اور بہت ساری وجوہات ہیں لیکن جو سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ کوفے کے لوگ شرارتیں بہت کرتے تھے کوفے کے لوگ جو ہے وہ علی علیہ السلام کے مخالف تھے تو علی علیہ السلام ان کے سر کے اوپر بیٹھ کر ان سازشوں کو کچلنا چاہتے تھے تاکہ جب وہ وہاں پر موجود ہوں گے تو اس کی وہ علی علیہ السلام کے خلاف سازشیں نہیں کر سکیں گے تو علی کوفہ جو ہے وہ کبھی بھی شیعوں کا شہر نہیں رہا ہے وہ ہمیشہ سے علی علیہ السلام کا اور شیعوں کا مخالف شہر رہا ہے ٹھیک ہے جی پھر اس کے بعد وہاں پر جو ہے نا وہ حکومت آجاتی ماویہ کی ماویہ نے زیاد کو جو ولد الزنا تھا اس کو اپنا بھائی بنا کر کوفے کا گورنر بنایا وہ ایران کا گورنر تھا اس کو ایران سے ہٹا کر لے کر آیا کوفے کا گورنر بنایا پہلے اسے اپنا بھائی بنایا اور پھر اسے کوفے کا گورنر بنایا اور اس نے جو ہے جو ظلم کرنا شروع کیا ہے جو تھوڑے بہت وہاں پر شیعہ تھے ان کو اس نے ایسا قتل کیا ہے کسی کی آنکھ نکال دی کسی کی زبان کاٹ دی کسی کا ہاتھ کاٹ دیا کسی کا پاؤں کاٹ دیا کسی کو شہر بدر کر دیا خود زیاد یہ کہتا ہے خود زیاد یہ کہتا ہے کہ میں نے اینٹ کے نیچے اگر کوئی چھپا ہوا تھا شیعہ تو اس کو بھی نکال کے قتل کیا ہے یا انہیں شہر بدر کر دیا ہے شہر بدر کر دیا ان کو نکال دیا وہاں سے یا انہیں قتل کر دیا یا انہیں شہر بدر کر دیا یا پھر ان کو معذور کر دیا یعنی ان کو اس قابل نہیں چھوڑا کہ وہ جنگ لڑ سکتے تھے یہ خود ابن زیاد کا کہنا ہے اور یہ مولانا مودودی نے بھی جو ہے نا اپنی کتاب میں خلافت اور ملوطیت میں لکھا ہے اور علی علیہ السلام کے خطبات آپ دیکھیں نہج البلاغا میں آپ علی علیہ السلام کے خطبات دیکھیں کہ کتنے سخت الفاظ میں کوفے والوں کو تنبیہ کر رہے ہیں تم لوگ مخنص ہو گئے ہو میں تمہیں جہاد کی طرف بلاتا ہوں تو تم آتے نہیں ہو بہانے کرتے ہو گرمیوں میں کہتے ہو کہ جی موسم گرم ہے سردیوں میں کہتے ہو موسم سرد ہے پھر جب فصلیں تیار ہو جاتی ہیں تم کہتے ہو جی ہماری فصلیں تیار ہیں ہم ابھی کاشتکاری کرنے جا رہے ہیں بہانے کرتے ہو اور جہاد کے لیے نہیں آتے ہو آپ نج البلاغا پڑھ کے دیکھیں کتنے سخت الفاظ استعمال کیے ہیں کوفے والوں کے بارے میں تو اس کا مطلب ہے کہ کوفے والے شیعہ نہیں تھے نا جبھی تو ان کو اتنے سخت الفاظ کر رہے ہیں کہ میں معاویہ کے ایک کے لیے تم جیسے دس دینے کے لیے تیار ہوں یعنی اتنے خبیص لوگ تھے یہ سازشیں اتنی کرتے تھے پھر انہی لوگوں نے انہی کوفے والوں نے امام حسن علیہ السلام کے خلاف بھی سازش کی امام حسن علیہ السلام کے نیچے سے جانا مواز کھینچی ہے انہیں ان کے اوپر قاتلانہ حملہ کیا ہے انہیں زخمی کیا ہے اور پھر اتنے مسائل پیدا کیے کہ امام حسن علیہ السلام کو کوفہ چھوڑ کے صلاح کرنی پڑ گئی ایک تو ان کو صلاح کرنی پڑ گئی معاویہ جیسے آدمی کے ساتھ اور دوسرا یہ کہ کوفہ چھوڑ کے ان کو واپس مدینہ جانا پڑ گیا تھا تو کوفہ کبھی بھی شیعوں کا شہر نہیں رہا ہے وہ ہمیشہ شیعہ مخالفین کا شہر رہا ہے اچھا تیسری بات یہ کہ پھر یہ کہا جاتا ہے کہ پھر امام حسین علیہ السلام کیوں چلے گئے تھے جب ان کو پتہ تھا کہ وہاں کے شیعہ جو تھے وہاں شیعہ نہیں ہیں شیعہ وہاں زیادہ تر علی علیہ السلام کے اور امام حسن کے مخالف ہیں تو پھر امام حسن وہاں گئے کیوں ہاں یہ بڑا ٹیکنیکل سوال ہے دیکھیں نا کوفے والوں نے خطوط لکھے دیکھیں اس میں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہاں سارے کے سارے لوگ جو تھے وہ منافق تھے یا سارے کے سارے لوگ علی اور حسن کے دشمن تھے زیاد کے مرنے کے بعد وہاں پر نومان بن بشیر بشیر جو ہے نا وہ گورنر لگا نومان بن بشیر جو تھا وہ ذرا ریلیکس کر دیا اس نے شیعوں کو کچھ ریلیکس کر دیا سخت سختیاں،, سختیاں زیاد کرتا تھا اس کو اس نے ختم کیا اور ان کو تھوڑا سا آرام مل گیا شیعوں وہاں کے شیعوں کو جو تھوڑے بہت تھے ان کو آرام مل گیا تو انہوں نے جو وہ تبلیغ کا کام بھی شروع کر دیا تھا ان کی تعداد میں اضافہ بھی ہونے لگا تھا پھر انہوں نے دیکھ کوفہ والوں نے دیکھا کہ پیچھے کیا کیا ظلم ہو چکے ہیں تو اس طریقے سے پھر جب نومان بن بشیر نے ان کو ریلیکس کیا تو پھر اس نے اور اس نومان بن بشیر کی گورنری کے زمانے میں کوفے کے چند لوگوں نے چند لوگوں نے کوفہ کے خطوط لکھے امام حسین علیہ السلام کو اور کہا کہ جی آپ یہاں آ جائیں ہم آپ کا ساتھ دیں گے اور یزید کی حکومت آ گئی ہم اسے برداشت نہیں کرتے ہم اس کی باعت نہیں کرتے ہم اس کی بہت بیعت توڑ دیں گے اور آپ کی باعت کریں گے پھر دوسرا کام جب جب یہ یزید کو یہ پتا چلا اس نے نعمان بن بشیر کو برطرف کر دیا اور اس کی جگہ پر عبداللہ ابن زیاد کو عبداللہ ابن زیاد کو کوفے کا گورنر بنا دیا وہ اپنے باپ سے بھی زیادہ مکار اور اپنے باپ سے بھی زیادہ سخت آدمی تھا اور شیعوں کا دشمن تھا وہ جب آیا تو اس نے آ کر جو ہے نا پہلے تو وہاں پر بہت سارے ڈرامے اس نے کیے جس کی بڑی طویل ہسٹری ہے لیکن اس نے پھر یہ کیا کہ بہت سارے جالی خطوط بھی لکھوائے بہت سارے جالی خطوط بھی لکھوا کر لوگوں کے جعلی دستخط کروا کر امام حسین علیہ السلام کو بھیجوائے کہ جی او تاکہ ان کو مدینے سے نکالا جا سکے مکے سے نکالا جا سکے کیونکہ مدینے اور مکے میں چونکہ صحابہ کرام کی تعداد زیادہ تھی اہل بیت کے ماننے والوں کی اہل بیت کے پرستاروں کی اہل بیت کی شیوں کی تعداد زیادہ تھی اگر وہاں پر امام حسین کو ہم قتل کرتے ہیں تو پھر وہاں پر بہت وہ سخت قسم کا احتجاج ہوگا لہٰذا ان کو جو ہے نا کوفے کی طرف بلاؤ اور راستے میں ایک باقاعدہ ایک پلاننگ ہے پوری کی پوری ایک پلاننگ ہے کہ ان کو بلاؤ کوفے کی طرح اور پھر راستے میں ان کو مار دو سہرہ میں تاکہ کسی کو پتہ ہی نہیں چلے اس زمانے میں تو کمیونکیشن کا سسٹم نہیں تھا ایک شہر سے دوسری شہر خبر پہنچتے پہنچتے مہینوں لگ جایا کرتے تھے تو اس پلاننگ کے تحت انہوں نے جالی خطوط لکھے اور بلائے اب امام حسین علیہ السلام کو علم امامت سے یہ ساری چیزیں پتہ تھی لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشنگوئیاں بھی موجود تھیں کہ تمہیں کرب و بلا کے میدان میں شہید کیا جائے گا تمہارے ساتھ یہ ہوگا یہ ہوگا یہ سب کچھ رسول اللہ نے پہلے سے بتا رکھا تھا علی علیہ السلام کو بھی پتا تھا سارے گھر والوں کو سارے اہل بیت کو پتہ تھا کہ یہ کچھ ہونا ہے لیکن جو ٹیکنیکل مسئلہ ہے وہ یہ تھا کہ سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں خطوط آئے ہیں امام کے پاس اور امام کو پتا ہے کہ یہ ایک سازشے, ایک سازش چال ہے ہے اور اور مجھے مجھے ٹریپ کیا جا رہا ہے اور مجھے وہاں پر پھنسا کے شہید کر دیا جائے گا امام حسین نہیں جاتے تو دو باتیں ہوتی دو باتیں کیا ہوتی پہلی بات یہ ہوتی کہ دیکھو حسین ڈر گیا موت سے ڈر گیا تھا نہیں گیا بزدل ہے نا ڈرپوک ہے نہیں گیا تھا یہی لوگ جو آج قیام امام حسین علیہ السلام کے خلاف باتیں کر رہے نا یہی لوگ کہتے پھر یہی ناسبی اور خارجی لوگ کہتے کہ دیکھو حسین تو ڈر گیا جان بچانے کی خاطر نہیں گیا دوسرا جو سب سے شرعی مسئلہ تھا جو اہم مسئلہ تھا وہ یہ ہے کہ آپ وقت کے امام ہیں امت آپ کو بلا رہی ہے ان کے دل میں کیا ہے یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے نا دل کا حال تو کوئی نہیں جانتا دل کا حال تو اللہ بہتر جانتا تھا ہاں وہ امام کو تو ظاہری چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے جیسے رسول اللہ کو ظاہری چیزوں کو دیکھنا ہوتا تھا رسول اللہ کے زمانے میں منافقین کی تعداد ایسی اتنی زیادہ کیسے ہو گئی وہ آ کے کلمہ پڑھتے تھے آپ ان کو مسلمان کنسیڈر کر لیا کرتے تھے کیونکہ ظاہری چیز کو دیکھنا ہے رسول اللہ دل کا حال جاننے کے باوجود بھی یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ بھئی میں تمہارے کلمے کو قبول نہیں کرتا میں تمہارے اسلام کو قبول نہیں کرتا کیونکہ تمہارے دل میں منافقت ہے ایسا تو نہیں کہا کبھی کسی کو ایسا نہیں کہا انہوں نے تو بات کیا تھی کہ جی جو ظاہری چیز ہے اس کو دیکھنا ہوتا ہے اب ظاہر میں کیا ہے ظاہر میں یہ کہ کوفے والوں نے ہزاروں خط لکھے ہیں امام وقت کو امام وقت کو دعوت دے رہے ہیں کہ آپ آ جائیں ہماری رہبری کریں ہماری رہنمائی کریں ہم آپ کے ہاتھ پہ بیت کرنا چاہتے ہیں اگر امام حسین انکار کرتے ہیں کر دیتے ہیں جانے سے تو اس کا کیا مطلب ہوا اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ امام ہے ہی نہیں امت امام کو بلا رہی ہے اور امام نہیں جا رہے یہ کیسا امام ہے امت پکار رہی ہے کہ آ جاؤ ہماری ہدایت کرو آ جاؤ ہماری ہماری ہمیں نجات دلاؤ اور امام نہیں جا رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جھوٹا امام ہے وہ دو نمبر امام ہے اگر وہ سچا اور حقیقی امام ہے تو اس کو فوراں جانا چاہیے کہ امت نے مجھے بلایا ہے پھر امت نے کیا سلوک کیا یہ تو پہلے سے امام حسین کو بھی پتا تھا ہم نے بھی دیکھ لیا کہ کیا سلوک کیا ہے یہ امت کی بدبختی ہے امام نے کو جانا تھا امام کی ڈیوٹی یہ ہے کہ جب امت آپ کو بلائے تو آپ کو جانا ہے ان کی مدد کرنی ہے ان کے ساتھ تعاون کرنا ہے ان کو ان کو گائیڈ کرنا ہے ان کی رہنمائی اور سرپرستی کرنی ہے یہی وجہ تھی کہ امام حسین علیہ السلام گئے ہیں اور امام حسین علیہ السلام جنگ کرنے کے لیے نہیں گئے جنگ کرنے کے لیے جاتے تو لشکر لے کے جاتے مکہ اور مدینے سے بڑا لشکر تیار کر سکتے تھے جنگ کرنے کے لیے جاتے تو اپنے ساتھ اسلحہ لے کے جاتے اسلحہ نہیں لے کر گئے وہ اپنے خان کو لے کر گئے اپنے گھر کی عورتوں اور بچوں کو لے کر گئے تو عورتوں اور بچوں کو لے کر, کو لے کر کون میدان جنگ پر جاتا ہے اس کا مطلب یہ کہ وہ جنگ کرنے کے لیے کی نیت سے نہیں جا رہے تھے وہ تو لوگوں کی رہبری اور رہنمائی کے لیے جا رہے تھے تو اب اس میں یہ ہے کہ کیا کوفے والوں نے پھر ان کی مدد نہیں کی اب ایسا نہیں ہے کہ کوفے والوں نے ان کی مدد نہیں کی گو کہ کوفے کی اکثریت جو تھی وہ امام حسین امام حسین علیہ السلام کی شیعہ نہیں تھے وہ شیعہ نہیں تھے وہ لوگ کو مدد کے لیے نہیں آئے بلکہ وہ یزید کے لشکر میں شامل ہوئے ہیں ابن زیاد نے جو لشکر بنایا ہے وہ کوفے سے بنایا ہے شام سے بھی لشکر آیا تھا لیکن کوفے سے بھی بہت بڑی تعداد اس میں شریک تھی لیکن اس زمانے میں شہر جو تھے نا وہ ایسے باؤنڈری کے اندر ہوا کرتے تھے اور شہر میں داخل اور خارج ہونے کے لیے دروازہ ہوا کرتا تھا اس نے ابن زیاد نے کوفے شہر کے اندر کرفیو لگا دیا تھا کوئی اندر نہیں آ سکتا کوئی باہر نہیں جا سکتا یعنی جو شیعہ تھے جو امام حسین علیہ السلام کی مدد کرنے کے لیے جانا چاہتے تھے ان کے اوپر پابندی لگ گئی تھی شہر کے دروازے بند ہو گئے تھے پولیس کھڑی تھی وہاں پر فوج کھڑی تھی کسی کو شہر سے باہر جانے کی اجازت نہیں مل رہی تھی کوئی نہیں جا سکتا تھا باہر تو ایک کرفیو کا سا سما تھا تو اس لیے جو لوگ مدد کرنا بھی چاہتے تھے وہاں پر جو شیعہ تھے خالص شیعہ تھے وہ لوگ مدد کرنا چاہتے تھے مگر نہیں کر سکتے تھے بعد میں جب ان کو پتہ چلا اور پھر کسی کی توقع یہ بھی نہیں تھی کہ یہ لوگ امام حسین علیہ السلام کو اس طریقے سے شہید کر دیں گے اتنے ظلم و کے ساتھ شہید کر دیں گے جب اسیران کربلا کا قافلہ کوفے پہنچا ہے ان کے نیزوں کے اوپر سر دیکھے ہیں ان کی عورتوں کو جو انہوں نے گرفتار دیکھا ہے اور جو ان کے ساتھ توہین آمیز تزیق آمیز سلوک ہوا ہے اس کے اوپر پھر کوفے کی جو شیعہ تھے وہ مشتعل ہوئے ہیں انہوں نے پھر اپنا ایک لشکر بھی بنایا ہے ان کو تائبین کہتے ہیں تائبین اور ان کی سربراہی کون کر رہے تھے صحابی رسول حضرت سلیمان بن سرد حضرت سلیمان بن سرد صحابی رسول ان لوگوں میں شامل تھے کہ جنہوں نے خط لکھ کے شروع شروع میں جو خط لکھ کے بلایا تھا اور اس کے علاوہ کچھ اور صحابہ کرام بھی تھے پھر ان لوگوں نے ایک لشکر بنایا ہے اور لشکر بلا کے انہوں نے ابن زیاد کے خلاف خروج کیا ہے جنگ کی ہے یہ کوئی تقریباً تین ہزار کے قریب لوگ تھے اور یہ سب کے سب پھر شہید بھی ہو گئے یہ سب کے سب شہید ہو گئے سب کو قتل کر دیا تھا ابن زیاد نے لشکر لشکر کشی کی جنگ کی اور ان سب کو شہید کر دیا گیا تھا تو یہ کہہ دینا کہ کوفے والے سارے کے سارے منافق تھے سارے کے سارے جو تھے وہ ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے یہ بھی صحیح نہیں ہے اور یہ کہہ دینا کہ کوفے والے سارے شیعہ تھے یہ تو بالکل ہی غلط ہے تو ہر قسم کے لوگ وہاں پر موجود تھے ہاں اکثریت جو تھی وہ تھی کہ جو یزید کی ساتھی تھی اور اقلیت جو تھی وہ تھی کہ جو امام حسین کے ساتھ تھے لیکن ان کو کربلا تک آنے کا موقع ہی نہیں مل سکا ہے وہ آ نہیں سکے ہیں کرفیو لگ گیا تھا دروازے بند ہو گئے تھے وہ نہیں آ سکتے اگر ان کو موقع مل جاتا تو وہ ضرور آتے تھے میرے خیال میں اتنا کافی ہے آ, باقی انشاءاللہ پھر کبھی